अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पहले आज की हदीस सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 7 शख्स ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह ताला उस दिन हशर में अपने अर्श के साए में रखेगा, जिस दिन सवाए उसके साए के कोई साया नहीं होगा। नंबर 1 आदिल हाकिम। नंबर 2 वो नौजवान जो अल्लाह की इबादत में जवानी गुजारे। नंबर 3 वो शख्स कि इसका दिल मस्जिद में अटका हुआ हो, जिस वक्त नमाज पढ़ कर निकलता है तो उसकी तरफ दोबारा आने के लिए बेताब रहता है। नंबर 4 वो 2 शख्स जो सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए आपस में मोहब्बत रखते हैं, जब मिलते हैं तो उसी की मोहब्बत में और जुदा होते हैं तो उसी की मोहब्बत में। नंबर 5 वो शख्स जो तन्हाई में अल्लाह को याद करता है और अफराते मोहब्बत या खसियत से उसकी आंखों से आंसू बह पड़ते हैं। नंबर 6 वो शख्स जिसे किसी खानदानी खूबसूरत औरत ने बुराई के लिए बुलाया, दावत गुनाह दी, तो उस शख्स ने कहा मैं तो अल्लाह से डरता हूँ। नंबर 7 वो शख्स जिसने अल्लाह के नाम पर कुछ दिया तो उसे इतना मुख्फी रखा यानी छुपा के रखा कि उसके बाएं हाथ को इल्म ना हुआ कि उसने दाएं हाथ में क्या खर्च किया है। खैरात को बिल्कुल मख्फी रखा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों की। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात और हाजात को अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। आपकी जितनी भी परेशानियां हैं तो अल्लाह ताला आपको उनसे निजात दिलाए, और जो लोग कर्ज की वजह से परेशान हैं तो अल्लाह ताला उनके कर्ज उतारने का कोई वसीला बना दे और उन्हें इस मुसीबत से निजात दिलाए, और जो लोग बीमार हैं तो अल्लाह ताला शिफा अता करें और आमीन। और व्यूअर्स मैंने आपसे अपनी एक वीडियो में रिक्वेस्ट की थी कि अगर आप लोग अपना नाम और लेकर मुझसे यहाँ पर दुआ मंगवाना चाहते हैं, आप मुझसे रिक्वेस्ट करते हैं, कमेंट्स पर कहते हैं आप लोग कि हमारे लिए खसूसी दुआ कीजिए, तो मैंने सोचा है कि आप लोगों के लिए अब मैं दुआ के लिए एक वीडियो बना दिया करूं कि जो लोग दुआ मंगवाना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर जब दुआ की जाती है तो आप लोगों के नाम शामिल नहीं होते हैं, सिर्फ मैं अपने सब्सक्राइबर का जिक्र कर देती हूँ कि मेरे तमाम सब्सक्राइबर के लिए दुआ करती हूँ। लेकिन अब मैंने सोचा है कि आप लोगों के नाम लेकर आप लोगों की जो भी दुआ होगी वो मैं बयान करके तो फिर आपके नामों के साथ आपकी दुआ जो है वो यहाँ पे मांगूंगी, ताकि किसी की आमीन से आप लोगों के लिए जो है वो परेशानी आपकी दूर हो जाए और आप लोगों की मुश्किलात जो है वो आसान हो जाए कि अल्लाह कबूल करने वाला है, किसकी आमीन को कबूल कर ले। तो अब मैं ये सिलसिला शुरू करना चाह रही हूँ। तो आप लोगों ने अगर मुझसे कोई दुआ करवानी है, जो दुआ आप करवाना चाहते हैं अपने नाम के साथ कमेंट्स में मुझे बता सकते हैं। तो जब मैं रोजाना देखूंगी कि कितने लोगों ने मुझे दुआ के लिए कहा है, तो फिर उन लोगों की बारी बारी में नाम लेकर तो अपनी वीडियो में आप लोगों के लिए दुआ कर दिया करूंगी। तो और आप लोग भी मुझे अपनी दुआ में जरूर याद रखें। शुक्रिया। मैं आपकी मेजबान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल में। आज मैं आप लोगों के लिए जो वीडियो बनाकर लाई हूँ सूरह इखलास का एक बहुत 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 ही मुजर्रब अमल है, लेकिन अगर इसे यकीन के साथ किया जाए तो और पूरी पाबंदी के साथ और पूरे इसकी शराइत के साथ अगर आप इसको अमल को करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको इसमें कामयाबी लाजमी मिलेगी। और ये मोहब्बत के लिए एक अमल है और मोहब्बत करने वाले लोगों के लिए ये अमल है। और पहले मैं इस टॉपिक पर वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं और मैंने कमेंट से अंदाज़ा लगाया कि आप लोगों को ठीक से समझ नहीं आई है, तो मैं इसलिए सोचा कि दोबारा आप लोगों के लिए इस टॉपिक पर वीडियो बना दी जाए। अमल बेशक बहुत मुजर्रब और बहुत गारंटीड और 100% गारंटीड है, लेकिन मेरी बात वही रहेगी, यकीन बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो मैं वजीफा आपको बता देती हूँ
لیکن اس سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرتی چلوں کہ میرے چینل کو ابھی تک آپ لوگوں نے اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن بھی ضرور پریس کریں تاکہ جیسے ہی کوئی ویڈیو اپلوڈ ہو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے. اور میری ویڈیوز اچھی لگیں لائک ضرور کیجیے, کمنٹ کر کے میری حوصلہ افزائی بھی ضرور کریں. شکریہ. چلے میں اب آپ کو بتا دیتی ہوں کہ سورہ اخلاص کو کس طرح سے پڑھنا ہے. یہ عمل میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ 3 دن کا عمل ہے, اجازت سب کے لیے عام ہے, اس کے لیے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس میں یہ ہے کہ 3 دن لگاتار یہ عمل کرنا ہے. 3 دن سے زیادہ بھی اگر آپ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, 11 دن کر سکتے ہیں, 21 دن کر سکتے ہیں, 41 دن کر سکتے ہیں, یا جب تک آپ کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتا ہے آپ اس کو جاری بھی رکھ سکتے ہیں. لیکن میں نے آپ کو 3 دن کے لیے کہا تھا کہ انشاءاللہ تعالیٰ 3 دن میں فرق ضرور پڑے گا. جو لوگ محبوب کے دل میں محبت ڈالنا چاہتے ہیں, یعنی محبت ان کا محبوب ان کو لفٹ نہیں کروا رہا ہے یا کروا رہی ہے, لڑکا اور لڑکی دونوں ہی عمل کر سکتے ہیں, میاں بیوی بھی کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ کسی اور مطلب محبت کروانا چاہتے ہیں, جیسے 2 دوست لوگ بھی مجھے کمنٹس کر کے کہتے ہیں جی ہم دوستوں کے دل میں محبت ڈالنا چاہتے ہیں, تو کسی بھی ایک دوست کے لیے خاص یعنی کہ آپ عمل کرنا چاہیں تو وہ بھی یہ عمل کر سکتے ہیں. اس میں یہ تھا کہ 1 دن میں 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے کے لیے کہا گیا تھا, لیکن ایک وقت میں بیٹھ کے اکٹھی, یعنی عشاء کی نماز کے بعد یہ عمل ہونا ہے. عشاء کی نماز ادا کر لیں, اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے. 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے تو پھر آپ نے اپنے مقصد کے لیے دعا کرنی ہے, جس مقصد کے لیے آپ وظیفہ شروع کرنے لگے ہیں. پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ اخلاص پڑھیں. 3 بار آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے اور 3 بار ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی جائے گی. اور پڑھتے وقت آپ نے اپنے محبوب کا تصور جو ہے اپنے دل میں اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ یہ اس کی محبت کے لیے عمل کر رہے ہیں. اور پھر جب آپ 3 بار پڑھ لیں تو آپ نے اس کے بعد 11 مرتبہ درود ابراہیمی دوبارہ پڑھنا ہے اور پھر اپنے محبوب کا تصور کر کے اس پر دم کر دینا, اس کو پھونک مار دینی ہے, یہ خیال کر کے کہ جیسے وہ آپ کے سامنے موجود ہے, اس کا چہرہ اچھی طرح سے آپ کے تصور میں آ جانا چاہیے. اور یہ تصور میں دم ہوگا, تصویر پہ دم نہیں ہوگا. آپ لوگوں کا کمنٹس یہ بھی تھے کہ ہم تصویر پر پھونک مار سکتے ہیں, تصویر پر نہیں کرنا عمل. آپ نے تصور میں اپنے ذہن میں لا کے محبوب کا خیال پھر آپ نے دم کرنا ہے. آپ کو لگے کہ جیسے وہ آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے, آپ کے سامنے ہے اور آپ سے مخاطب ہے, تو آپ اس کے اوپر دم کر دیں. اس طرح سے یہ عمل ہونا ہے. اور 1 دن میں 3 بار میں نے سورہ اخلاص پڑھنے کی بات اس لیے کہی تھی کہ ایک ہی نشست میں پڑھنی ہے, یعنی عشاء کی نماز کے بعد, صرف عشاء کی نماز کے بعد ہی عمل کرنا ہے اور 3 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے, اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ, اور محبوب کے تصور پر دم کرنا ہے. اب امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھی طرح سے بات کی سمجھ آ گئی ہوگی, اور یہ میں نے بتا دیا ہے آپ کو کہ یہ عمل کی اجازت عام ہے. اور 3 دن سے زیادہ اگر آپ یہ عمل کرنا چاہیں, آپ کو 3 دن میں فائدہ نہیں حاصل ہوا ہے, تو آپ 3 دن سے زیادہ بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں, جاری رکھ سکتے ہیں. سورہ اخلاص کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے, یعنی کہ یہ گرم نہیں ہے, یہ بہت ہی مجرب صورت ہے اور اس کو پڑھنے کے فائدے ہی فائدے ہیں. آپ پڑھیں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو لازمی اپنے مقصد میں کامیابی حاصل ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ نماز کی پابندی جو ہے, پابندی تو آپ لوگ یقیناً کرتے ہی ہوں گے. 5 وقت کی آپ لوگ کہتے ہیں ہم نماز پڑھتے ہیں, لیکن نماز کی ادائیگی جو ہے اس کے بارے میں بھی آپ خیال کیجئے کہ آپ کی نماز کی ادائیگی ٹھیک ہے یا نہیں. یہ میں پہلے بھی کہتی ہوں اور اب پھر کہہ رہی ہوں. اور پھر دعا مانگنے کا میں نے آپ کو جو طریقہ بتایا ہے اسی طریقے سے آپ دعا مانگے, یعنی پہلے استغفار کی تسبیح پڑھے, پھر اللہ تعالیٰ کا کوئی اسم اعظم پڑھے یا پھر سورہ فاتحہ پڑھ لیں. سورہ فاتحہ کے بعد آپ سورہ اخلاص پڑھ لیں اور اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ کا نام پڑھ لیں. یہ تیسرا کلمہ پڑھ سکتے ہیں, سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اتنا پڑھ سکتے ہیں. اور پھر آپ دعا مانگے, درود شریف پڑھیں, پھر درود شریف پڑھنے کے بعد دوبارہ دعا مانگے اور دعا مانگ کے پھر درود شریف پڑھیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو لازمی کامیابی حاصل ہوگی.
اور میں امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے لائک ضرور کر دیجئے, کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیں, اور میری انشاءاللہ آپ سے میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی, اور تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.